اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى قالوا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. فإلى أن قال فعند ذلك قال لهم أهل القرية کہ جب وہ پیغمبر ان کے پاس آئے تو بستی والوں نے ان سے کہا إنا تطيرنا بكم أي لم نرى على وجوهكم خيرا في عيشنا. طائر کا معنی ہوتا ہے فال لینا, کسی کی نعوذ باللہ کسی کو منحوس سمجھنا. تو کہنے لگے کہ ہم نہیں دیکھتے تمہارے ہاں کوئی ہمیں خیر ملے, جب سے تم آئے ہو ہمیں شر آ رہا ہے. وقال قتادہ یقولون ان صحابنا شر فانما هو من اجلكم, یہ جو ہمیں تکلیف پہنچ رہی ہے یہ سب تمہاری وجہ سے ہے. وقال مجاہد یقولون لم يدخل مثلكم الى قريه الا عذب اهلها. حضرت مجاہد فرماتی ہیں کہ وہ بستی والے کہنے لگے کہ تمہارے جیسے لوگ جب آتے ہیں تو پھر وہاں عذاب آتا ہے. لئن لم تنتهوا لنرجمنكم. قال قتادہ بالحجارہ, اگر تم اپنی اس دعوت سے اپنے اس دعوے سے باز نہ آئے تو ہم تمہیں پتھر مار مار کے ہلاک کر دیں گے. وقال مجاہد لنرجمنكم بالشتم, تو رجم کا معنی شتم گالی بھی آتا ہے, رجم کا معنی پتھر سے مارنا بھی آتا ہے. وَلَيَمَسَّنَّكُم مِّنَّا عَذَابٌ أَلِيمٌ, اور پہنچے گا تم کو عذاب دردناک ہے عقوبت شدیدہ. وقالت لهم رسلهم, اب پیغمبروں نے جواب دیا فرمایا طائرکم معکم مردود علیکم, یہ جو نحوست لگا رکھے سب تمہاری تمہارے تمہاری تمہارے ساتھ ہے, ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں. کقولہ تبارک و تعالی فی قوم فرعون فاذا جاءتهم الحسنۃ قالوا لنا هذه وان تصبهم سیئۃ یطیروا بموسیٰ ومن معه الا انما طائرهم عند اللہ. جیسے کہ فرعون کی قوم جب کوئی بھلائی پہنچتی تو کہتی ہے تو ہماری وجہ سے, کوئی تکلیف آتی کہتی ہے تمہاری نحوست کی وجہ سے, حالانکہ وہ نہیں جانتے کہ ہر چیز کا فیصلہ اللہ فرما چکے ہیں. وقال قوم صالح, قوم صالح نے بھی یہی کہا تھا طیرنا بک وبمن معک,
तुम्हारी हमने तो तुम्हारी वजह से ये सब कुछ दुख उठाया है। कालू ताइरुकुम इंदल्लाह, उनने भी फरमाया कि नहीं, दुख है जो चीज है वो सब अल्लाह के फैसले से होती है। وقال قتادة وابن منبه اعمالكم معكم, تمہارے عمل تمہارے ساتھ ہیں. وقال عز وجل وان تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وان تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يفقهون حديثا. अगर आग खैर पहुंचे वो भी अल्लाह की तरफ से है, दुख पहुंचे वो भी अल्लाह की तरफ से है। पर मैं इन जिक्र तुम बल्लन तुम कौम मुसरिफून, ओ जालिमो तुम हमें पत्थर मारने के लिए तैयार हो गए हो, हमने क्या किया, यही कि तुम्हें आके हमने नसीहत की है, तुम्हें हमने आके समझाया है कि अल्लाह की तौहीद अंबिया की रिसालत पर ईमान लाओ। असल बात यह है कि तुम कौम ही ऐसी हो हद से निकलने वाली। ऐ मिन अजरि अन्ना ज़क्करना ज़क्करनाकुम व अमरनाकुम बितौहीदिल्लाहि व इखलासिल इबादति लहू, हमारा जुर्म क्या है कि हमने तुम्हें तौहीद की दावत दी, हमने तुम्हें कहा कि इबादत खालिस अल्लाह तबारक व तआला की करो, काबल तुमूना बिहाज़ल कलाम व तअबअत तुमूना व तहद्दत तुमूना, तुमने हमारी इस बात को कबूल करने के बजाय उल्टा हमें तहदीद करते हो, धमकियां देते हो। बल्लन तुम कौम मुसरिफून। वकाल कतादा इन ज़क्करनाकुम बिल्लाहि तत्तय्यरतुम मिन्ना, हमने तो तुम्हें अल्लाह के तौहीद की दावत दी लेकिन तुमने नऊज़ु बिल्लाह उसको नहूसत बना डाला। बल अंतुम कौम मुसरिफून, तुम हद से निकलने वाली कौम। وَجَاءَ مِنْ أَقْصَى الْمَدِينَةِ رَجُلٌ يَسْعَى قَالَ يَا قَوْمِ اتَّبِعُوا الْمُرْسَلِينَ اتَّبِعُوا مَنْ لَا يَسْأَلُكُمْ أَجْرًا وَهُمْ مُهْتَدُونَ وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذِي فَطَرَنِي وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ أَأَتَّخِذُ مِن دُونِهِ آلِهَةً إِن يُرِدْنِ الرَّحْمَنُ بِضُرٍّ لَّا تُغْنِ عَنِّي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا وَلَا يُنقِذُونَ إِنِّي إِذًا لَّفِي ضَلَالٍ مُّبِينٍ إِنِّي آمَنْتُ بِرَبِّكُمْ فَاسْمَعُونِ قَالَ ابْنُ إِسْحَاقٍ فِيمَا بَلَغَهُ وَأَنَّ ابْنَ عَبَّاسٍ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمَا وَكَعْبَ الْأَحْبَارِ وَوَهْبَ ابْنَ مُنَبَّهٍ إن أهل القرية هموا بقتل رسلهم فجاءهم رجل من أقصى المدينة يسعى أي لينصرهم من قومه قالوا وهو حبيب وكان يعمل الحرير. ابن اسحاق نے روایت نقل کی ہے لیکن یہ روایت بھی قابل احبار اور وہب ابن منبہ سے ہے. ان اہل القرية بستی والوں نے فیصلہ کیا کہ اللہ کے رسولوں کو ہم قتل کر دیں. فجاءهم رجل من اقصى المدینہ, شہر کے آخری کونے سے ایک بندہ آیا, لینصرهم من قومه, تاکہ ان کی مدد کریں. کہتے ہیں وہو حبیب, اس بندے کا نام حبیب تھا. وکان یعمل الحریر, وہ ریشم کے کپڑے کا کام کرتا تھا. وہو الحباق, وکان رجلا سقیما قد اسرا فیہ الجزام, وہ کپڑوں کو رنگ دینے والا تھا لیکن وہ بندہ بیمار تھا, اس کو جزام کی بیماری نے پکڑ لیا تھا. جزام, اللہ معاف کرے, جزام کہتے ہیں کوڑ, سارا بدن انسان کا پھوڑے پھوڑے ہو کے پک جاتا ہے. اسی طرح یہ بڑی خبیص بیماریاں ہیں, جزام ہے, برس, برس کہتے ہیں, سفید سفید داغ ہو جاتے ہیں سارے بندے. ان سے حضور نے پناہ مانگی, حضور نے دعا سکھلائی, اللہم انی اعوذ بک من البرس والجزام وان سیئ الاسقام, یا اللہ ہمیں برس و جزام اور ہر بری بیماری سے پناہ عطا فرمانا. تو یہ بہت بڑی بری بیماری ہے, اس کا کوئی علاج بھی نہیں ہے دنیا میں. اللہ نے معجزہ دیا تھا سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کو کہ اگر وہ کسی کوڑی پہ ہاتھ پھیر دیتے تھے اسی وقت ٹھیک ہو جاتا. کہتے ہیں وَقَانَ رَجُلًا سَقِيمًا وَقَانَ كَسِيرًا صَدْقَةِ الْصَدَّقُ بِنِسْبِ قَسَبِهِ مُسْتَقِيمًا الْفِطْرَةِ,
उनने लिखा है कि वो बंदा बड़ा अच्छा था, अपने दीन पे भी कायम था और जो कमाई होती उसमें से आधा खैरात भी कर देता था। وقال ابن اسحاق ان النضر سماه عن الحكم ان مكسمه عن مجاهد ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال اسم صاحب ياسين حبيب اس کا نام حبیب تھا وكان الجزام قد اسرا فيه اس کو جزام کی بیماری نے پکڑ لیا وقال الثوري ان ناصم الاحول النبي مجلس كان اسمه حبيب ابن مري وقال شبيب ابن بشير نکر عباس رضي الله عنهما قال اسم صاحب ياسين حبيب النجار فقتله قومه اس کا نام حبیب النجار تھا اس کو اس کی قوم نے قتل کیا وقال سدی کان کسار کسار کہتے ہیں دھوبی کپڑے دھونے والا وقال عمر بن الحکم کان اس کا فن رنگ لگانے والا وقال قتادہ کانت ابد فی غار ہناک وہاں ایک غار تھی جس میں رہ کے وہ عبادت کرتا تھا وہ آیا دور سے دوڑ کے اور آ کے قوم کو نصیحت کی قال یا قوم اتبعوا المرسلین اتبعوا من لا يسألكم اجرا وهم مهتدون اور نے کہا کہ اے قوم اللہ کے رسولوں کی اتباع کرو اور کیوں نہیں اتباع کرتے ہو ان لوگوں کی جو تم سے کوئی بدلہ بھی نہیں مانگتے محض اللہ کی رضا چاہتے ہیں یعنی حضر قومہ علا اتباع الرسل الذین آتورہم وہ اپنی قوم کو آگے وہارتا رہا تاکید کرتا رہا تاکہ پیغمبروں پہ ایمان لائیں اتبعوا من لا يسألكم من لا يسألكم اجرا وهم مهتدون اے الى ابلاغ الرسالت وہ اللہ کے رسول ہیں حق پہ ہیں ہدایت پہ ہیں تم سے کچھ بدلہ بھی نہیں مانگتے کوئی معاوضہ بھی نہیں مانگتے ہو فما يذيما يدعونكم اليه من عبادت الله وحده لا شريك له وہ تمہیں اللہ تبارک و تعالی کی عبادت کی دعوت دیتے ہیں اللہ وحده لا شريك کی عبادت کی طرف پکارتے ہیں اس کے بعد میں وما لي لا اعبد الذي فطرني وإليه ترجعون اے ما یمنونی من اخلاص العبادت الذي خلقني وحده لا شريك له میں اس کی عبادت کیوں نہ کروں جس کی ذات نے مجھے پیدا کیا ہے جو میرا خالق ہے مالک ہے رازق ہے وہی میری عبادت کا حقدار ہے وإليه ترجعون اور اسی کی طرف لوٹ کے جانا ہے قیامت والے دن یوم الوعد فَيُجَازِيكُمْ عَلَىٰ أَعْمَالِكُمْ مِنْ خَيْرٍ فَخَيْرٌ مِنْ شَرٍ فَشَرٌ پھر تمہیں تمہارے اعمال کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا اگر عمل بہتر ہوں گے تو جزا بھی بہتر ہوگی اگر عمل بھیڑے ہوں گے تو پھر اس کے مطابق سزا ہوگی أَأَتَّخِذُ مِنْ دُونِهِ آلِهَةً إِنْ يُرِدْنِ الرَّحْمَنُ بِضُرٍّ لَّا تُغْنِ عَنِّي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا وَلَا يُنقِذُونَ اے قوم اس خدا وحدہ لا شریک کو چھوڑ کے میں اور خدا بناؤں اور رب ڈھونڈوں اور حاجت روا مشکل کشا بناؤں اگر میرا اللہ مجھے عذاب دینا چاہے نہ میری سفارش کر سکتے ہیں نہ چھڑا سکتے ہیں تو اس کو چھوڑ کے میں ان کو بناؤں جن کے پلے میں کچھ بھی نہیں اس لیے قرآن کھول کے کہتے ہیں والذین تدعون من دونہ ما یملکون من قطمیر اللہ کے سوا جن کو تم پکارتے ہو وہ تو کھجور کی گٹھلی کے اوپر جو چھلکا ہے اتنے کے بے مالک نہیں ہے ان کے پاس میں تو کچھ بھی نہیں کس کو پکار رہے ہو کن کو بلا رہے ہو جو خود محتاج ہیں ان کو بلاتے ہو جو خود مانگتے ہیں ان سے مانگتے ہو جو خود محتاج ہیں جو خود تکلیفوں میں مبتلا ہوتے ہیں ان سے مانگتے ہو اللہ کو چھوڑ کر تو اس لیے اللہ کے نبی نے تین لفظوں میں سارا دین سمجھا دیا میرے مدنی محمد مصطفیٰ نے رحمتِ دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے تین کلمات میں سارا دین سمجھا دیا بس حضور کے یہ تین کلمے دماغ میں رکھ لیں دل میں جما لیں تو بس کامیابی ہی کا فرمایا اذا سألت فاسأل من اللہ
جب مانگنا ہو تو اللہ سے مانگو, بس کوئی نبی ولی حقدار نہیں کہ اس سے مانگا جائے. جب مانگنا ہو, جس حال میں مانگنا ہو, اذا سألت فاسأل من اللہ, کیوں اللہ کا حکم یہی ہے, اذا سألك عبادی انی فانی قریب اجیب دعوت الداعی اذا دعان. اللہ نے فرمایا میرا مدنی آپ سے پوچھتے ہیں کہ خدا دور ہے کہ قریب ہے, ان کو بتا دو تو میں بہت قریب ہوں, مجھے جب پکارنے والا پکارتا ہے میں اس کی پکار سنتا ہوں. میں تو کافروں کی پکار بھی سنتا ہوں, میں تو مشرکوں کی پکار بھی سنتا ہوں, میں تو جانوروں کی پکار بھی سنتا ہوں, تو جو میرے ایمان والے بندے ہیں ان کی پکار کیوں نہیں سنوں گا؟ اس لیے فرمایا اذا سألت فاسأل من اللہ وإذا استعنت فاستعن باللہ. اگر مدد پکڑنی ہو تو اللہ کی مدد پکڑو, نہ یا علی مدد, نہ یا پیر مدد, نہ یا غوث مدد, نہ یا داتا مدد. وہ سب بندے ہیں, محتاج ہیں, سب مشکلات میں ہیں, ان کے تو اپنی اولادیں شہید ہو گئی تو وہ کچھ نہ کر سکے تو تمہاری کیا مدد کر لیں گے؟ اس لیے فرمایا یاد رکھو اذا استعنت فاستعن باللہ, کیوں؟ یہی سبق ہے قرآن کا, ایاک نعبد ویاک نستعین, تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. جب بھی دکھ ہو تکلیف ہو, حسبنا اللہ ونعم الوکیل. صحابہ پہ تکلیف آئی, جنگ احد میں امتحان آیا, صحابہ کو پتہ چلا کہ فوجیں کافروں کی پھر دوبارہ حملہ کرنے والی ہیں, تو ان کی زبان سے کیا نکلا؟ حسبنا اللہ ونعم الوکیل. اسی طرح سیدنا ابراہیم الخلیل کو جب منجنیق میں بٹھا کے آگ میں ڈالا گیا, ان کی زبان سے کیا نکلا؟ حسبنا اللہ ونعم الوکیل. اور جب ابراہیم علیہ السلام نے اپنی بیوی اور دودھ پیتے بچے کو اسی مکے میں چھوڑا, حرم میں چھوڑا, بیوی پیچھے دوڑتی جا رہی ہے, پوچھ رہی ہے ابراہیم ہمیں اکیلا چھوڑ کے کیوں جا رہے ہو, اللہ کا حکم ہے یا تمہاری ناراضگی ہے؟ حضرت ابراہیم کو اللہ نے حکم دیا جواب دو. حضرت ابراہیم نے جواب دیا بھی حکم رب الجلیل, میری بیوی میری کوئی ناراضگی نہیں, اللہ کا حکم ہے. بیوی کھڑی ہو گئی, میں حسبنا اللہ ونعم الوکیل, اب مجھے اللہ ہی کافی ہے, جاؤ اب ہمیں تمہاری کوئی ضرورت. بیوی عائشہ پہ جب تہمت لگی, آپ کو پتہ چلا کہ اس طرح لوگ باتیں کرتے ہیں, تو بیوی کی زبان سے بھی کیا نکلا؟ حسبنا اللہ ونعم الوکیل. یاد رکھیں اس کے بعد قرآن کیا کہتا ہے, فانقلبوا بنعمت من اللہ وفضل لم يمسسهم سوء. جب انہوں نے اللہ پہ بھروسہ کیا, اللہ نے بھی حفاظت فرما دی. جنگ احد میں تو ایک امتحان تھا نا, تنبیہ تھی, ورنہ اصل تو پھر بھی فتح مسلمانوں کی رہی. ٹھنڈے دل سے سوچیں بھی کافروں نے مکے سے آئے, جنگ احد میں میرے آقا کے 70 پروانے دیوانے صحابہ شہید ہو گئے, حضور زخمی ہو گئے, تو مدینے پہ قبضہ کر رہے تھے نا, حضور تو خود مدینے سے باہر آئے ہوئے تھے جو احد میں تھے, لیکن واپس لوٹ گئے, کچھ بھی نہ ملا, اصل تو ان کو شکست ہو گئی. وہ تو امتحان تھا, اللہ نے فرمایا اچھا تو پھر تمہارا بھی امتحان ہوگا, ان کے 70 مارے گئے ہیں, تمہارے بھی 70 شہید. وہ تو ایک امتحان تھا, اللہ نے تو کامیاب کر دیا کہ مدینہ تو حضور کے پاس رہا نا, کافر تو واپس لوٹا ہے. اور اس کے بعد بھی اتنی طاقت رہی کہ حضور پاک نے باقاعدہ ان کا تعاقب کیا اور فرمایا کہ چلو اگلے سال پھر موعدکم بدر, اگلے سال آ جاؤ بدر میں, ہم تمہارے ساتھ پھر مقابلہ کریں. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں گے, یہ ایسا کلمہ ہے کہ علماء نے اس پر کتابیں لکھی ہیں, القول الجمیل فی حسبنا اللہ ونعم الوکیل. ہر مصیبت میں, ہر مشکل میں, ہر تکلیف میں آدمی اس کی کثرت کرے, رات دن اس کو پڑھنا شروع کر دے, اللہ کی رحمت سے بلائیں اور وباؤں کے بادل جو ہیں وہ ٹل جاتے ہیں.
اور ایسی اللہ کی مدد آتی ہے کہ بالکل بندہ تصور ہی نہیں کر سکتا, سوچ ہی نہیں سکتا. ہمارے اپنے علاقے کی بات ہے, سید تھے, عالم تھے, فوت ہو گئے. غیرت بھی وجہ سے اپنی بہن کے مسئلے میں غیرت میں آ کے انہوں نے دو قتل کر دیے, بہن بھی قتل کر دی اور آدمی بھی قتل کر دی. بہرحال بڑی لمبی چوڑی بات ہے. میرے والد صاحب کے شاگرد تھے, خود بھی سید تھے اور عالم فارغ و تحصیل عالم تھے, تمام کتابیں والد صاحب سے پڑھی. گرفتار ہو گئے, قتل کی بات ہے, دو قتل ہو گئے. والد صاحب کو انہوں نے جیل سے خط لکھا, اب آپ کے شاگرد ہیں, اس مصیبت میں مبتلا ہیں, اسباب کی حد تک مکی صاحب ہماری بڑی مدد کر رہے ہیں لیکن آپ دعا کریں. تو والد صاحب نے لکھا کہ تم بس یہی پڑھا کرو, حسبنا اللہ ونعم الوکیل. یعنی اب آپ حیران ہوں گے کہ میں نے جو وہ کلا ان کے لیے رکھے تھے, اللہ ان کو بھی جدا خیر دے, میری وجہ سے انہوں نے پیسے ویسے بھی نہ لیے, تو ان کو میں نے خود مشورہ دیا. میں نے کہا یہ دو بھائی ہیں بیچارے, اب دونوں تو پھانسی نہ چڑھ جائے نا, اس لیے بہتر یہ ہے کہ ایک بندہ ان دو بھائیوں میں ایک کو ہم کہتے ہیں وہ اقرار کر لے گا کورٹ میں کہ میں نے مارا ہے. چلو ایک تو یقینی بچ جائے نا. اس طرح تو کیس ثابت ہے, دو قتل ہیں, گواہ موجود ہیں, اعلی قتل موجود ہے, پھر ان کا اعتراف ہے کہ ہم نے قتل کیا ہے. ایسے حالات میں ان کا کیس سے بری ہونا جو ہے وہ تو بڑا مشکل ہے, لہذا دو کے بجائے ایک سر پہ رکھ لے. تو وہ وکیل جو تھے سردار صاحب, انہوں نے کہا کہ وکیل صاحب آپ ایسا کریں, بس آپ دعا کریں. کہ دعا کیا, میرے تو وہ ساتھی ہیں, میرے ساتھ انہوں نے دورہ حدیث پڑھا ہے, میرے ہمسائے ہیں, پھر سید ہیں, مظلوم ہیں اور انہوں نے غیرت میں قتل کیا ہے. انہوں نے کہا مجھے صاحب بس آپ دعا کریں, انشاءاللہ دونوں بری ہو جائیں گے. یار کیسے بری ہو جائیں گے عجیب بے وقوف آدمی. انہوں نے کہا بس ٹھیک ہے آپ اللہ پہ چھوڑ دیں. اب انہوں نے جناب حسبنا اللہ ونعم الوکیل پہ زور رکھا, اللہ پاک جدائے خیر دے. وکیل صاحب نے کوئی ایسے انداز میں ان کا مقدمہ لڑا اور اس کے ایسے نقائص اور کمزوریاں اور ایف آئی آر کی غلطیاں ایسی پکڑی, کورٹ دونوں کو باعزت بری کر. تو اصل وہ وجہ جی حسبنا اللہ ونعم الوکیل تھی, وہ وجہ نہ وکیل تھا نہ مولوی مکی تھا. اصل وجہ جو ہے جب اللہ پر یقین ہو اور اس کلمے کو آدمی اپنا ورد بنا لینا, دنیا کی کوئی مصیبت نہیں رہ سکتی. لیکن شرط ہے کہ یقین ہو, یقین نہ ہو دو گولیاں بھی کھا لی, زمزم کا پانی بھی پی لیا. یعنی نہ گولیوں پر یقین نہ زمزم پہ یقین, بندہ لٹکتا رہتا ہے, نہ مرتا ہے نہ جیتا ہے. بھئی یا زمزم پہ یقین کرو یا دفع ہو جاؤ, دوا پہ یقین کرو, ایک بلا تو پکڑو نا. تو اس لیے اچھا بعض آدمی زمزم بھی پکڑے ہوتے ہیں پھر وظیفے بھی پڑھ رہے تھے. وہ زمزم تو خود شفا ہے, اور کون سا وظیفہ پڑھو گے زمزم پہ؟ بے وقوف آدمی, زمزم تو خود شفا ہے. تو عام تو من و شفا و سکو من, حضور نے فرمایا زمزم غذا کی غذا ہے اور شفا کی شفا ہے, اور زمزم تو جنت کے حوض کوثر سے بھی افضل ہے. یاد رکھیں ہمیشہ, جنت ہے زمزم کا پانی جو ہے جنت کے حوض کوثر سے بھی افضل ہے. کہ جب جبریل نے میرے مدنی کا سینہ مبارک کھولا ہے, ہر چیز جنت سے لائے ہیں لیکن پانی زمزم سے حضور کا دل دھویا ہے. اگر جنت کا پانی افضل ہوتا تو جبریل تھک جاتا, وہاں سے لے آتا, وہاں سے حوض کوثر سے لے آتا, جنت کی نہروں سے لے آتا, جنت کے چشموں سے لے آتا, نہیں لایا, زمزم کا پانی لیا. کیونکہ افضل قلب و رسول اللہ بے افضل ماء, ساری دنیا میں افضل دل کو افضل پانی سے دھویا گیا, اور وہ پانی جو ہے زمزم ہے. اور پھر یاد رکھیں کہ جنت جو ہے وہ تو اسباب کے بغیر پیدا ہوئی نا, مسئلہ سمجھیں کہ جنت جو پیدا ہوئی, اللہ نے فرمایا ہو جا, ہو گئی بس.
فیکون. اسباب تو کوئی نہیں نا, اللہ کا حکم ہے, لیکن زمزم میں حکم بھی ہے اسباب بھی ہے. زمزم میں ایک نبی تڑپ رہا ہے اور اس کے پاؤں زمین پہ لگ رہے ہیں اور جبریل پر مارتا ہے, محمد مدنی اپنا لواب ڈال رہے ہیں. زمزم کیسے افضل میں ہوگا؟ تو اس لیے لیکن شرط یہ ہے کہ یقین ہو. فرمایا اذا سألت فاسأل من اللہ, جب مانگو تو اللہ سے مانگو. وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ, اور جب مدد پکڑو تو اللہ کی مدد پکڑو. اور فرمایا وَإِذَا تَوَكَّلْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ, اور جب بھروسہ کرو تو اللہ پہ بھروسہ کرو. اگر کسی پیر پہ بھروسہ کرو گے, وہ مر گیا, پھر کیا کرو گے؟ وہ بھروسے والا ہی مر گیا, تو ایسا کچے بھروسے کا کیا فائدہ جو خود مر جائے؟ اس پہ بھروسہ کرو نا جس میں کبھی موت نہیں آنی ہے, جو حی و قیوم ہے. اچھا آپ نے بھروسہ کیا پیر سائیں مدد کریں گے, آپ دوڑے گئے دروازے نے کہا سائیں سو رہے ہیں آرام کر رہے ہیں. او بابا کب اٹھیں گے؟ انہوں نے کہا انشاءاللہ کل 11 بجے اٹھیں گے, چونکہ وہ تو گھڑا پی کے سوئے ہیں نا. تو جس نے مدد کرنی وہ تو سو گیا, مدد کیا کرے گا؟ تو اس سے مدد پکڑو جو کبھی نہیں سوتا ہے. لا تاخذہ سنۃ ولا نوم, تیرے چپراسی سو جاتے ہیں پر مالک نہیں سوتا, تیرے چوکیدار بھی سو جاتے ہیں, تیرے سپاہی بھی سو جاتے ہیں, لیکن مالک نہیں سوتا ہے. اس نے کائنات عالم کا نظام چلانا ہے, وہ سو جائے تو نظام تو درہم برہم ہو جائے. اس لیے حضور نے 3 کلمے میں سارا سبق سکھا دیا. اس لیے انہوں نے آ کے اس بندے نے کہا, انہوں نے کہا خدا کے بندے میں اللہ کو چھوڑ کر ایسے لوگوں کو خدا بنا لوں اور ایسے لوگوں کی مدد پکڑوں جو مجھے سفارش بھی نہ کر سکے, مجھے چھڑا بھی نہ سکے. اتخذ من دونہ آلہۃ ان یردنی الرحمن بضر لا تغنی عنی شفاعتہم شیئن ولا ینقذون. اے ہذہ الالہ التی تعبدونہا من دونہ لا یملکون من الامر شیئن. یہ جن کو تم نے خدا بنا رکھا ہے, جن کو تم نے دیوی دیوتا بنا رکھا ہے, جن کو تم نے حاجت روا مشکل کشا بنا رکھا ہے, ان کے ہاتھ میں کچھ نہیں. وَإِنَّ اللَّهَ تَعَالَى لَوْ أَرَادَنِي بِسُوءٍ, اگر میرا اللہ مجھے تکلیف دینا چاہے, فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ, اس کے بغیر کوئی تکلیف کو چھوڑ نہیں سکتا. مَا يَفْتَحِ اللَّهُ مِن رَحْمَتٍ فَلَا مُمْسِكَ لَهَا, اگر اللہ رحمت دینا چاہیں کوئی روک نہیں سکتا. اگر اللہ روکنا چاہے تو فلا مرسل لہ من بعدہ وہو العزیز الحکیم. اسی طرح فرمایا وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ, اگر اللہ تمہیں پکڑے کسی مصیبت میں تو کوئی چھڑوا نہیں سکتا ہے. وَهَذِهِ الْأَصْنَامُ لَا تَمْلِكُ دَفْعَ ذَلِكَ وَلَا بَنَاهُ وَلَا يَنْقُذُونَنِي مِمَّا أَنَا فِيهِ. یہ جن کو تم نے خدا بنایا ہے نہ چھڑا سکتے ہیں, نہ سفارش کر سکتے ہیں, نہ نفع دے سکتے ہیں, نہ نقصان دے سکتے ہیں. اِنِّي اِذَا لَّفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ اَيْنِ اتَّخَذْتُ آلِهَةً مِّن دُونِ اللَّهِ, اللہ کو چھوڑ کے اگر میں نے ان کو خدا سمجھ لیا, معبود بنا لیا, حاجت روا بنا لیا, پھر تو میں سب سے بڑا گمراہی میں جا پڑا کہ اللہ جو خالق ہے, جو مالک ہے, جو رازق ہے, جو حکیم ہے, جو مختار ہے, جو فعال لما یرید ہے, یا فعال ما یشاء ویحکم ما یرید, جو تمام خزائن سماوات والارض کا مالک ہے, ان کو چھوڑ کے میں ان محتاجوں سے کیسے مانگوں؟ اس کے بعد اس نے کہا کہ سن لو, انی آمنت بربکم فاسمعون,
حضرت ارقاب اور وہاں فرماتے ہیں کہ اس بندے نے اپنی قوم سے کہا, اپنی برادری سے کہا کہ سن لو, میں جن کو تم خدا بناتے ہو ان کا انکار کرتا ہوں, میں تو اس رب کو مانتا ہوں جو تمہارا بھی رب ہے, سب کا رب ہے, سن لو اچھی طرح. فاسمعوا قولی ویعتمدوا ان یکون خطابہ للرسل. اور بعض علماء کہتی ہیں کہ انہوں نے ان پیغمبروں سے کہا کہ گواہ ہو جاؤ, یہ مانے نہ مانے میں اللہ پر ایمان لاتا ہوں. انی آمنت بربکم الذی ارسلکم فاسمعون فشهدوا لی بذلک عنده, جس رب نے تمہیں بھیجا ہے میں اس پہ ایمان لاتا ہوں. فاسمعون سن لو کیا مانا, تاکہ قیامت میں گواہی دینا کہ میرا اللہ پر ایمان ہے. وقد اقاو ابن جریر فقال وقال اخرون بل خاطب ذلک الرسل وقال لهم اسمعوا قولی تشهدوا لی بما اقول لکم من ربی انی آمنت بربکم واتبعتکم. انہوں نے کہا ہماری بات سن لیں, میں اقرار کرتا ہوں میں اللہ پر ایمان لاتا ہوں, تاکہ قیامت والے دن تم میرے ایمان کی گواہی دے سکو. وہ ایمان لاجواز قول الذی حقا ونہا اولائے اظہر فلمانا واللہ اعلم. وقال ابن اسحاق فیما بلغه عن ابن عباس رضی اللہ عنہما وکعب ووہب رضی اللہ عنہما فلما قال ذلک فسبوا علیہ وسبت رجل واحد فقتلوه. اب جب اس نے اقرار کیا اوپر کے اس کو پاؤں کے نیچے رکھے دبا, وہ شہید ہو گیا بچارا. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ أَحَدٌ يُمْنَعُ مِنْ أَنْهُ, کوئی بندہ نہیں تھا جو اس کی مدد کر سکے. وقال قتادہ جعلوا يرجمونه بالحجارة وهو يقول, اور بعض علماء نے لکھا ہے کہ کوئی ظالم پتھر مار رہے تھے, جو چیز ہاتھ میں آئی مار رہے تھے, اور وہ اس حالت میں بھی دعائیں کر رہا تھا, اللہم اہد قومی فإنهم لا يعلمون, یا اللہ میری قوم کو ہدایت عطا فرما. فلم يزالوا به يتعكسوا وهو يقول كذلك وهو يقول كذلك فقتلوه رحمه الله تعالى, یہ مارتے رہے حتیٰ کہ اس کو شہید کر ڈالا. وہ اللہ کی توحید, اللہ کے راستے میں اللہ پر ایمان لانے کی وجہ سے شہید ہو گیا. اللہ نے بھی انعام دیا کہ لدخل الجنہ قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما انزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين ان كانت الا صيحة واحدة فاذا هم خامدون. قال محمد بن ساق الانباري صاحب رضي الله عنه انهم وطؤوه باجره متى خرج غصه من دبره, وہ پاؤں کے ساتھ اس کے اوپر چڑھ گئے, اتنا دبایا اتنا دبایا کہ اس کا بھیجا جو تھا وہ بھی نیچے سے نکل گیا. اللہ نے حکم دیا ادخل الجنت فدخلها فهو يرزق فيها قد اذهب الله نسكم الدنيا وحزنها ونسبها. اللہ نے بھی یہ جزا دی, اللہ نے حکم دیا میرے اس بندے کو ابھی جنت کے نعمتوں میں داخل فرما دو, جنت میں داخل کر دو, اس کی بیماریاں بھی ختم, غم بھی ختم, تکلیفیں بھی ختم. وقال مجاہد کی الحبیب النجار ادخل الجنہ فذلک انه قتل فوجبت له, اللہ کے رستے میں جب شہید ہو گیا تو اب اس کے لیے جنت اللہ کی طرف سے واجب ہو گئی, کیونکہ اللہ کا فیصلہ ان اللہ اشترا من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ. اسی طرح اللہ فرماتے ہیں وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. اور کہیں فرماتے ہیں أَحْيَاءٌ
عند ربهم يرزقون. اب بھی یاد رکھیں کہ آج اس دور میں بھی 1400 سال بعد بھی آج بھی جو لوگ اللہ کے رستے میں شہید ہوئے, جن کو کافروں نے ظلم کیا ہے, جن کو کافروں نے اپنے عتاب کا, اپنے راکٹوں کا, اپنے سواریخ کا, اپنے گولیوں کا نشانہ بنایا ہے, اور ان کی لاشیں غاروں میں پڑی رہی, کوئی جنازہ پڑھنے والا نہیں, کوئی کفن دینے والا نہیں, کوئی اٹھانے والا نہیں, دو دو چار چار مہینے کے بعد لاشیں ملی ہیں, معلوم ہوتا ہے ابھی تازہ ہیں, خوشبوئیں آ رہی ہیں. اللہ اکبر, کافر حیران ہیں, کفر حیران ہو گئے, کیا بات ہے, یعنی وہ لاشیں اٹھا کے دے گئے, ان کو اپنی لیبارٹریوں میں ان کا تجزیہ کر رہے ہیں کہ کون سی خوراک کھاتے تھے کہ ان کی لاشیں نہیں بدلتی. ان بدبختوں کو کیا پتا کہ یہ جو خوراک کھاتے تھے اس سے تم محروم ہو, وہی خوراک تو ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ کے والد شہید ہوئے احد میں, وہ حضرت جابر فرماتے ہیں دفن ہو گئے, فرماتے تھے کہ میری تمنا تھی کہ کاش اگر مجھے موقع ملتا تو میں اپنے ابا کو احد کے بجائے جنت البقیع الغرقد میں مدینہ پاک کی مسجد نبوی کے قریب دفن کروں, لیکن دفن ہو گئے. اللہ کی شان دیکھیں کہ کافی مدت کے بعد جو بارشیں آئیں اور سیل آئی اور جبل احد کے اوپر سے پانی گرا, یہ پہاڑوں کا پانی جب آتا ہے نا اللہ اکبر, یہ اتنا تیز ہوتا ہے کہ ٹرک اٹھا کے گاڑیاں اٹھا کے الٹ دیتا ہے. وہ جب پانی زور سے آیا تو بعض قبریں کھل گئیں, تو ان میں حضرت جابر فرماتے ہیں میرے ابا کی قبر بھی کھل گئی, تو میں نے جا کے دیکھا تو بالکل اسی طرح ناش مبارک صحیح سلامت رکھی ہوئی تھی جیسے ابھی دفن کیا ہو. اور ایسے واقعات بھی ہوئے ہیں کہ بعض اللہ کے راستے میں شہید ہونے والوں کو جو تیر لگا تو اس نے ہاتھ رکھ لیا, اسی میں گر گیا, شہید ہو گیا, سال ہر سال کے بعد ہاتھ اٹھایا گیا تو خون جاری ہو گیا. اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا میں بھی دکھاتے ہیں پر ہماری نظر ہی خراب ہو تو پھر ہم کیا کریں, ورنہ آپ سوچ سکتے ہیں کہ اس وقت کفر کے پاس ایک طاقت ہے, ان کے پاس ٹیکنالوجی ہے, جدید آلات ہیں, جدید ذرائع ہیں, یعنی وسائل ہیں کہ سینکڑوں میل نہیں ہزاروں میل دور کھڑے ہو کے ایک نشانے پہ چاہے ایک بندے کو نشانہ بنانا چاہے ہم بنا سکتے ہیں. ایسا سیٹلائٹ کا سسٹم انہوں نے قائم رکھا ہوا ہے, جس گھر پہ فوکس کر دیں دیکھ سکتے ہیں اس گھر میں کیا ہو رہا ہے, اور مقابلے کرنے والے جو ان کے پاس نہ روٹی ہے نہ پانی ہے نہ اسلحہ ہے نہ کچھ ہے, وہ لڑ رہے ہیں. بھئی یہ تو ابھی کی باتیں ہیں نا, یہ کوئی صحابہ کے زمانے کی بات تو نہیں ہے نا. ان کے بعد نہ ٹینک ہوائی جہاز بڑی بات ہے, گاڑی بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے, گارے ہیں, پہاڑ ہیں, بھوکے ہیں, کپڑا نہیں, لباس نہیں, کچھ بھی نہیں ہے, لیکن جناب وہ ممولا جو ہے وہ شاہین سے لڑ رہا ہے. وہ کون سی قوت ہے؟ قوت ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول. اس لیے اللہ نے فوراً جزا دی, حکم دیا کہ میرے رستے میں بندہ شہید ہے جس کو جنت میں داخل کر. قال يا ليت قومي يعلمون. اب جب اللہ نے جنت میں داخل کیا تو کہتا ہے میرا اللہ کاش میری قوم کو پتا چل جاتا کہ مجھے کیا کیا انعام ملے ہیں, شاید وہ بھی مسلمان ہو جاتے. یعنی مسلمان دنیا میں ہو جنت میں ہو ہر وقت فکر ہوتی ہے کہ میرا دوسرا بھائی بھی مسلمان ہو جائے. مسلمان تو نہ سے ہوتا ہے,
لا تلقى المؤمن الا ناصحا لا تلغاه غاشا. مسلمان جو ہے وہ کبھی خیانت کرنے والا نہیں ہوتا, دھوکے دینے والا نہیں ہوتا. مسلمان تو یہ ہے جو ہر وقت دوسرے بھائی کا بھلا چاہتا ہے. کہتے لما آئین ما آئین من کرامت اللہ تعالی, جب اس نے دیکھا کہ اللہ نے مجھے یہ عزت دی ہے, قال یا لیت قومی یعلمون بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین. تمنا واللہ ان یعلم قومہ بما آئین من کرامت اللہ ما حجم علیہ. کہنے لگا کہ جو اللہ نے مجھے عزت دی ہے شاید میری قوم دیکھ کے ایمان لے آئے. وقال ابن عباس نسا قومہ فی حیاتہ بقولہ, جب زندہ تھا تب بھی قوم کو ہدایت کی تھی, یا قوم اتبعوا المرسلین, اور جب فوت ہو گیا پھر بھی قوم کا فکر ہے, یا لیت قومی یعلمون بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین. واللہ اعلم. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش یاد رکھیں, جو صحیح تاریخ ہے وہ 9 ربیع الاول ہے, 12 ربیع الاول جو ہے یہ غلط تاریخ ہے. کیونکہ آج کل تو دنیا میں آپ جانتے ہیں کمپیوٹر آ گیا ہے, اگر آپ 1000 سال کی تاریخیں بھی دیکھنا چاہیں نکل آتی ہیں. تو 12 ربیع الاول کو یوم الاثنین لیلۃ الاثنین سوموار کی رات بنتی ہی نہیں ہے. اس لیے جو علماء محققین ہیں ان کی تحقیق ہے کہ آپ کی ولادت مبارک جو ہے وہ 9 ربیع الاول ہے, ہاں آپ کی وفات مبارک جو ہے وہ 12 ربیع الاول. حضرت علی اور حضرت عباس نے غسل دیا. نماز جنازہ پڑھانے کی ضرورت نہیں, جنازہ تو اس کا پڑھایا جاتا ہے جس کو دعا کی ضرورت ہو, نبی کو کیا ضرورت ہے؟ آپ تو معصوم ہیں, آپ کو دعا کی کیا ضرورت تھی؟ وہ تو 10 صحابہ جاتے تھے درود شریف پڑھ کے باہر آ جاتے. تو آپ کے عزیزوں نے حضرت عباس حضرت فضل نے کپڑوں میں دفن کیا گیا, چونکہ پیغمبر کا حکم ہے کہ اللہ کے نبی کی وفات کے بعد بھی کپڑے نہ اتارے جائیں, کفن بھی اور کپڑے بھی آپ کے بدن پہ اسی طرح رہے. کہتے جی کہ میرے گھٹنے میں درد ہے, مجھے خود 5 سال سے درد ہے, اپنا میں علاج نہیں کر سکا, تمہیں کون سا وظیفہ بتاؤں؟ نہ میری بزرگی میرے کام تو آئی نہیں. میرا بھائی یہ درد ہیں, تکلیفیں ہیں, آرتھرائٹس ہیں, اس کا دنیا میں علاج ہی کوئی نہیں, بس زمزم پی کے دعا مانگتے رہو, جب تک گاڑی چلتی ہے چلتی رہے گی. اگر ایک آدمی نے وتر پڑھتے ہوئے دعائے قنوت نہیں پڑھی اور رکوع میں چلا گیا, تو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے نزدیک دعائے قنوت واجب ہے, اس نے واجب چھوڑا سجدہ صاحب کرے. اگر سجدہ صاحب نہیں کیا تو پھر وتر پڑھے دوبارہ. طواف الوداع کے بعد 2 رکعت پڑھ, بھئی ہر طواف کے بعد 2 رکعت ہے, وداع ہو یا کوئی ہو, نفلی طواف ہو, حج کا طواف الافاضہ ہو, طواف الوداع ہو, طواف قدوم ہو, کوئی طواف بھی ہو, ہر طواف کے بعد 2 رکعت پڑھنا ضروری ہے. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے نزدیک واجب ہے, اور امام احمد ابن حنبل اور امام شافعی رحمت اللہ علیہ کے نزدیک سنت ہے. ایک ہماری قوم ہے انہوں نے نفل بنایا ہوا ہے, 2 رکعت نفل اور 2 رکعت نفل. کس نے کہا ہے آپ کو کہ نفل ہے؟ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے نزدیک یہ واجب طواف ہے. وہ فرماتے ہیں کوئی ایسا واقعہ نہیں کہ حضور نے طواف کیا ہو اور 2 رکعت نہ پڑی ہو.
لہذا واجب ہے. باقی ائمہ کے نزدیک سنت ہے. تو دونوں میں فرق کیا ہو گیا کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک اگر آپ نے دو رکعت نہیں پڑھی تو لازم ہے چاہے مہینے کے بعد بھی پڑھیں آپ کو پڑھنی ہوگی. باقی ائمہ فرماتے ہیں سنت ہے, پڑھے گا تو ثواب ہے, نہیں پڑھی تو کوئی بات نہیں, ثواب ٹھیک ہو گیا. لیکن نفل تو کوئی بھی نہیں کہتا. ہمارے یہاں رواج ہے, عادت ہو گئی ہے, دو رکعت نفل اور دو رکعت نفل اور دو رکعت ثواب جو نفلی ہے تو لہذا دو رکعت بھی نفل ہو گئی. اور یہ بھی کبھی مسئلہ نہیں سوچا کہ نفلی ثواب شروع کر لو تو وہ بھی واجب ہو جاتا ہے. لیکن ہمیں مسئلوں سے کیا تعلق ہے؟ ہم نے تو آنا ہے لوگوں کو دکھانے کے لیے کہ ہم عمرے پہ گئے تھے, فائیو سٹار ہوٹلوں میں رہے تھے, ایئر کنڈیشن گاڑیاں استعمال کی تھیں. وہ جی طواف کے کتنے چکر کیے؟ یار یاد نہیں چکر کیا میاں, اللہ میاں بھی چکر پوچھتا ہے بھلا, چھوڑو بس لگا دیے لگا دیے. ایک ایسی جہالت آ گئی ہے. اللہ کا نبی فرمائے سات چکر, اگر چھوڑو یار کیا چکر, مولوی نے بنا رکھے ہیں, مولویوں کے باپ کا طواف ہے. کوئی شرم کرے آدمی بات کہتے ہوئے. سرکار دو عالم نے سات چکر کا حکم دیا, عمرہ ہو تو تین میں اضطباع رمل کا حکم دیا اور چار چکر ایسے کیے, اس کے بعد دو رکعت پڑی, پھر ملتزم پہ دعا مانگی, زمزم پیا, استلام کیا, پھر صفا مروہ کی طرف تشریف لے گئے. ہمارا ایمان ہے جو قرآن میں ہے وہی بیان محمد مصطفیٰ میں ہے, اور قرآن کی جو تفسیر ہے وہ بیان ہے. وہ بیان سکھانے والا کون ہے؟ اللہ ہے. کہ لا تحرک بھی لسانک لتعجل بھی انا علینا جمعہ وقرآنہ فإذا قرأناہ فاتبع قرآنہ ثم انا علینا بیانہ. میرا مدنی قرآن کی تفسیر بھی ہم آپ کو پڑھائیں گے. تو قرآن میں جو تفسیر ہے, جو تفصیل ہے, جو سنت ہے وہ بھی وحی ہے. فرق اتنا ہے کہ قرآن وحی جلی ہے, وہ وحی خفی ہے. یعنی قرآن میں لفظ بھی اللہ کے, معنی بھی اللہ کا, اور حدیث میں لفظ محمد مدنی کے ہیں لیکن معنی اللہ کا ہے. اللہ کے نبی کو اپنی طرف سے تو حکم نہیں دیتے کہ سات چکر لگاؤ, حضور کی اپنی طرف سے حکم ہوتا فرماتے 20 لگاؤ, عمرے میں 10 لگاؤ, حج میں 15 لگاؤ. نہیں, جو اللہ کا حکم ہے وہ. مدینۃ المنورہ میں مسجد اجابہ میں آپ نے دعا مانگی تھی جنگ کی فتح کے لیے, اللہ نے قبول فرما لی. اگر کوئی عورت عمرے پہ آئی ہے اور وہ نماز اپنے ہوٹل میں پڑھ لے, بالکل کوئی بات نہیں, بلکہ اس کو وہاں پڑھنے کا زیادہ ثواب ملتا ہے. عورتیں اگر گھر میں نماز پڑھیں, حضور نے فرمایا بیوتہن خیر لہن, ان کے گھر ان کے لیے زیادہ بہتر ہیں. یعنی جب نماز پڑھانے والے بھی محمد مصطفیٰ تھے, یعنی امام کون تھے؟ حضور محمد مصطفیٰ تھے. اور شہر کون تھا؟ مدینہ منورہ تھا. حضور نے فرمایا عورتیں گھر میں نماز پڑھیں تو افضل ہے. اور آج تو فتنے کا دور ہے, آج تو اللہ معاف فرمائے, پہلے تو مرد ٹکرے مارتے تھے, اب تو عورتیں ٹکرے مارتی ہیں. جب فجر کی نماز کے بعد سورج نکلنے تک کوئی نماز نہیں ہے, بعد میں نماز پڑھیں. عصر سے کوئی نماز نہیں, مغرب کے بعد پڑھیں. یہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ, اور یہ بھی حدیث ہے کہ لا صلاۃ بعد الفجر حتی تطلع الشمس ولا صلاۃ بعد العصر حتی تغرب الشمس. یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے. اور باقی ائمہ فرماتے ہیں کہ بالکل حدیث آنکھوں پہ ہے, لیکن صرف مکے میں اجازت ہے کہ اگر طواف کرے اور دو رکعت پڑھ لے تو جب چاہے پڑھ لے. اصل میں یہ مسئلے جھگڑے کے ہیں نہیں, دعا کرو اللہ ہمیں سمجھ دے. مثلا آپ نے عصر کے بعد طواف کیا, آپ کی نیت ہے انشاءاللہ کہ میں مغرب پڑھ کے جاؤں گا, تو مغرب کے بعد پڑھ لو دو رکعت آرام سے, تاکہ کسی حدیث کی مخالفت ہی نہ ہو. کوئی حدیث مخالف نہیں ہوگی, کوئی امام مخالف نہیں ہوگا, مغرب کے بعد تو سب کا اتفاق ہے.
हाँ आपका काफिला जा रहा है, गाड़ी बाहर खड़ी है, साथी इंतजार कर रहे हैं, तो आप पढ़ के चले गए तो कोई बात नहीं, ये तो कोई झगड़े वाली बात नहीं। इमाम साहब की आदत है, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की, यानी हम तो खैर तालिब हैं, हम तो क्या मौलवी क्या बनेंगे, हम तो अभी तालिब भी सही माने में नहीं बन सके, तो लेकिन जब अइम्मा अरबा का तकाबुल हो ना किसी मसले पर, दलाइल हो, तो इमाम साहब के दलाइल देख के बंदा हैरान हो जाता है कि अल्लाह ने उनको कितना फिका दिया, अल्लाह ने उनके लिए कैसे उनका सीना खोल दिया था। ऐसे तो नहीं कि इमाम शाफी फरमाते थे कि वल्लाहे अगर इमाम अबू हनीफा इस सतून को सोने का साबित करना चाहे तो कर सकता है। वो फरमाते थे الخلق كلهم عيال في الفقه لابي حنيفه, इमाम शाफी फरमाते हैं सारी अल्लाह की मखलूक फिका के मामले में अबू हनीफा के बच्चे हैं। इतना बड़ी फिका थी इमाम साहब की, हर मसला ऐसा दिया है कि जिसमें इख्तलाफ हो ही ना। अब मगरिब के बाद नमाज पढ़ो कोई इख्तलाफ है? अच्छा अगर पहले पढ़ लो तो एक हदीस तो आपके मुखालिफ है ना कि असर के बाद कोई नमाज नहीं है जब तक के, तो एक हदीस मुखालफत कर रही है ना। मगर अच्छा फजर के बाद पढ़ लो तो एक हदीस तो मुखालिफ है ना, गला सलात बाद फजर हत्ता तत्रु अशम, लेकिन अगर सूरज निकलने के बाद पढ़ोगे तो कोई हदीस? इमाम साहब ऐसी जामे रिवायत लेते हैं। अब यही मसला देख रहे हैं कि जुहर की नमाज से पहले इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के नजदीक चार सुन्नतें, बाद आइम्मा रहमहुमुल्लाह के नजदीक दो सुन्नतें। चलो आमन्ना व सद्दकना, दोनों की बात ठीक है। अब कियामत वाले दिन तो लाजमन फैसला हो जाएगा ना कि भी कौल हक किसका था। अगर कौल हक साबित हो गया दो रकात वालों का भी, जो दो रकात पढ़ते थे वो ज्यादा सही है, तो जिन्होंने चार पढ़ी थी दो नफिल हो जाएंगे, जाए तो नहीं गई ना, फायदा हो गया घाटा हो गया? अच्छा अगर फायदा हो गया कि नहीं, चार वाला कौल ठीक था, जो सारी जिंदगी दो पढ़ते रहे वो दो कहां से लाएंगे? ठंडे दिल से सोचा करो, एतराज करना बड़ा आसान है, लेकिन अगर आप मुसबत अंदाज में सोचे, अब तरावी है, इमाम हनीफा कितना पढ़ते हैं? 20 रकात। हमारे बाद अहल हदीस हजरात पढ़ते हैं 8 रकात, बाद पढ़ते हैं 12 रकात, ठीक है आमन्ना, हमारा किसी से झगड़ा नहीं, हम कहते सारे ठीक हो, लेकिन कियामत में तो एक कौल ठीक बनेगा ना। तो अगर 8 ठीक बन गया, हमने 20 पढ़ी, बाकी नफिल हो जाए? अगर 20 वाला ठीक हो गया जिन्होंने 8 पढ़ी, बाकी रकातें कहां से लाएंगे? ठंडे दिल से मसला सोचो। इमाम हनीफा फरमाते हैं औरत जो ज़ेवर पहनती है उस पर भी ज़कात है। इमाम अहमद इब्न हंबल फरमाते हैं पहनने वाले ज़ेवर पे ज़कात नहीं है, बेचने के लिए खरीदा है तो ज़कात है। चलो हमने ज़कात दे दी, क़यामत में मसला इमाम अहमद इब्न हंबल का सही निकला कि ज़ेवर पे ज़कात नहीं है, लेकिन जो हमने दिया था खैरात हो गई, सदका हो गया। अगर हुक्म हुआ कि नहीं जनाब ज़कात देनी जरूरी थी, तो जिन्होंने नहीं दिया वो क्या करेंगे? सारी मसले उठा के देख लें, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह अल्लाह करोड़ों रहमतें फरमाए, ऐसा मसला लेते हैं कि सारी हदीसों में जमा हो जाए। ये हमारी बदकिस्मती है कि जो इमाम चार हदीसें कहते चारों हदीसों पर अमल हो जाए उसको कहते हैं हदीस नहीं मानता, और जो एक हदीस पढ़ के माशाल्लाह अमल करें कहते हैं ये पक्के हदीस पे अमल करने वाले हैं। अब देखिए मसलन एक हदीस आ गई, एक हदीस है सही हदीस है, अल्माउ मिनल्मा, हजूर ने फरमाया कि आदमी पर गुस्ल तब वाजिब होता है जब पानी निकले, यानी अगर मनी नहीं निकली है, पानी नहीं निकला है, मियां बीवी सोते रहे, जिमा करते रहे, लेकिन इंतजार नहीं हुआ, तो इस हदीस के मुताबिक उन पे गुसल नहीं है। अल्माउ मिनल्मा, ये पानी निकले तो गुसल हो ना। अच्छा उसके बाद हदीस आ गई था इल्तकल खतान बिल खतान फकद वजब अल गुस्ल, कि जब दोनों के उज़ू जो है मिल जाए, हशफा गायब हो जाए, तो गुसल वाजिब हो गया। अब पानी निकले या पानी
نہ نکلے. بعض علماء فرماتے ہیں پہلی حدیث منسوخ ہو گئی, اب یہی حدیث ناسخ ہے. اگر میاں بیوی سوئے ہیں اور دونوں کے جسد ملے ہیں, اشفا غائب ہو گیا, غسل ضروری ہے, پانی نکلے یا پانی نہ نکلے. اچھا امام ابوحنیفہ فرماتے ہیں کوئی حدیث منسوخ نہیں ہو, کہتے ہیں میرے نبی کا فرمان ہے, دونوں حدیثیں موجود ہیں, دونوں سچی ہیں, دونوں محکم ہیں. جو دونوں حدیثوں پہ عمل کر رہا ہے کہتے ہیں یہ حدیث نہیں مانتا. وہ کیا فرماتے ہیں؟ فرماتے ہیں الماء من الماء, یہ نیند والے کے لیے ہے کہ ایک آدمی سو گیا, خواب یاد نہیں, کچھ یاد نہیں, لیکن جب نیند کھلی تو کپڑا خراب تھا, منی لگی ہوئی تھی, تو غسل کرنا پڑے گا کہ الماء من ال. اگر اس کو خواب یاد ہے اور اس سے جماع بھی یاد ہے لیکن پانی نہیں ہے تو غسل. انہوں نے فرمایا یہ نیند والے کے لیے حدیث ہے. اور اذا التقى الخطان بالخطان, یہ جاگنے والے کے لیے ہے. دونوں حدیثیں محمد مدنی کی سچی ہیں اور دونوں پہ عمل ہے. اور امام حنیفہ دونوں حدیثوں پہ عمل کرے, کہتے ہیں جی حدیث مانتے ہی نہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. بس ہم تو دعا کر سکتے ہیں اور ہمارے پلے میں کیا ہے. اگر محکمہ شرعی عدالت فیصلہ کرے تو خلو ہو جائے گا. اگر آپ کی عدالت ہے لارڈ مکالے والی تو وہ طلاق نہیں ہوتی. کیوں؟ انگریزی قانون, زبان ہی انگریزی, قانون بھی انگریزی, بحث کرنے والے بھی انگریزی میں بحث کریں گے تو اسلام کا فیصلہ کیسے ہوگا؟ اگر کسی نے فجر کی دو رکعت سنت نہیں پڑھی ہے, نماز کے سلام پھرنے کے فوراً بعد بھی پڑھ سکتا ہے اور سورج نکلنے کے بعد بھی پڑھ سکتا ہے. کہتے جی کہ ہمارے ملازم ہیں, بعض عیسائی ہیں اور بعض مسلمان ہیں, ہم صدقہ صدقہ مسلمانوں کو دیا کرو. اگر مسلمان غریب نہ ہو اور وہ صدقہ ہمسایہ اس کو بھی دے سکتے ہو, لیکن یہ جو ملازموں کو صدقہ دیتے ہو نا, یہ صدقہ ہوتا نہیں ہے, یہ بھی ان کو خوش کرنے کا ایک بہانہ ہے کہ ہماری زکات بھی نکل گئی, ملازم صاحب بھی خوش ہو گیا. اللہ سے تو دھوکے کرتے ہو, اللہ سے بھی فراڈ کرنا چاہتے ہو یار. یہ کوئی زکات شکا نہیں. اللہ میاں جانتے ہیں کہ تم کیوں دے رہے ہو اس کو, کہ ماشاءاللہ جی ہمارا ہمارا باس بڑا سخی ہے, ہزار تنخواہ دیتا ہے, 200 روپیہ خیرات کا دیتا ہے. وہ خیرات نہیں ہے, وہ جان چھڑا رہا ہے اپنی. کوئی خیرات شیرات نہیں, اللہ جانتے ہیں کہ تم دل سے دے رہے ہو کہ دکھلاوا کر رہے ہو. ہاں ویسے اگر غریب عیسائی ہے, ہندو ہے, کافر ہے, اس کو بھی دے. بہرحال حناب کے نزدیک امام کے پیچھے مقتدی کشرہ پڑھے اور شوافی اور حنابلہ کے نزدیک فاتحہ پڑھے. قضاء عمری کرنا بالکل لازم ہے, توبہ بھی کریں اور نماز قضاء بھی پڑھتے رہیں. بہرحال یہ ہے کہ اگر 8 دن ہو گئے ہیں, 2 مہینے کا حمل ہے, پھر بھی خون آ رہا ہے تو وہ حیض نہیں ہے, وہ بیماری ہے, نماز پڑھ سکتی ہے. میرا نام غلام نبی ہے, 12-13 سال سے روتا رہتا ہوں, ڈرتا ہوں, لوگ کہتے ہیں جادو ہو گیا ہے. سورۃ البقرہ پڑھا کرو, اگر کوئی جادو ہے تو سب ختم ہو جائے گا. ہمارے گھر میں مشکلات ہی مشکلات ہیں, برکت نہیں ہوتی. حسب اللہ ونعم الوکیل پڑھا کرو. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. اللهم اجعل لنا وللمسلمین من كل هم فرجا ومن كل ضیق مخرجا ومن كل بلاء عافیہ. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین.